الحاج محمد محمود الحسن اشرفي صاحب. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بهم صل عليه صلاه وسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا جد الحسن والحسين حاضرين محترم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قلب کی تہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں محبت کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں حضرت قبلہ پیر سید عارف شاہ صاحب ویسی مدرسہ الوالی کی آپ کی اجازت سے میں عقیدت کا نذرانہ پیش کر رہا ہوں مل کر درود پاک پیش کر لیجئے صلی اللہ علیہ یا وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ روشن رویت دو جہاں مولانا جامی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی رویت سے دو جہاں روشن ہیں روشن رویت دو جہاں اب سے رخت خورشید و ماہ اے نور ذات کبریا رخشاں توئی آیات قرآن اب رویت تفسیر قرآن کے سویت اے روئے تو قرآن ماں ایمان توئی ایمان توئی موجہ شمس و دحا من خده بدر و دجا من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم يا مصطفى خير الورى تیرے جیا کوئی نہیں کن لو کوا تیرے جیا تیرے جیا کوئی نہیں رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ کسی کی بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں رخ مصطفیٰ کی یہ روشنی یہ تجلیوں کی ہم آہمی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کہ ہر ایک چیز چمک اٹھی کشف دو جا بھی جمال ہی حسن جمیع و خصال ہی صلو وآلہ تمام احباب مل کر قصیدہ برد شریف میں شامل ہو جائیں مل کر پڑھتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین وثقلین محمد کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا مکھ چند بدر شاہ شانی مکھ چمکے لاٹ نورانی
ہے کالی زلف تک مستانی ہے مخمور اکی ہن مد بھریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ کی کتھ جاڑیاں پری پہ کر نگار سر وقت لالا رخ سارے سرا پار احمت دل بوت شب جائے کہ ملبودم دو چشم نرگسی نشرا کہ مازا بل بسر خان دو زلف عمبری نشرا کے واللیلی حسین و مہجبین و نازنین تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کل محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی چپا زوے شفاعت رات شائی شمر گناہ گارا مکن محروب جامیرا ترا آیا میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته احوالی مقتحیمی مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم جہاں بھی ہو سرکار سنتے ہیں سر آئی نہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار ہو ہر بار سنتے ہیں سانسوں کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولا يا صلي
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم.